बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज दो ऐसे वाक़यात का ज़िक्र करते हैं जो अखबारात में ख़बर की सूरत में शाया हुए हैं। हैरान कौन हैं, आप सुनेंगे तो आप भी दंग रह जाएंगे। पाकिस्तान से आप दुनिया के किसी भी मुल्क में जा सकते हैं सिवाय इसराइल के। पासपोर्ट पर लिखा होता है कि इसराइल के अलावा तमाम दुनिया के लिए, लेकिन हमारे यहाँ ऐसी हुनरमंदी होती है, ऐसी कारीगरी होती है कि लोग इसराइल भी चले जाते हैं। और कुछ लोगों की तरफ से तो इसराइल को लांढी कुरंगी समझ लिया गया है कि आप सदर से बस में बैठें, जब दिल करे बस में बैठें, लांढी चले जाएं, कुरंगी चले जाएं, लाहौर से बैठें, भाई फेरू चले जाएं, पत्तों की चले जाएं, कसूर चले जाएं, सियालकोट चले जाएं, चीचों की मलियां चले जाएं। इस तरीके से इसराइल इन लोगों का आना जाना है। इनको गिरफ़्तार किसने किया है? FIA ने। ऐसे जाने वाले कई लोग हैं, उनमें से 8 पाकिस्तान की FIA के हत्थे चढ़ गए। FIA ने अपनी बड़ी एफिशिएंसी दिखाई, 8 को गिरफ़्तार कर लिया जो कई बार इसराइल जा चुके हैं। इसको आप FIA की एफिशिएंसी कहें या फिर नालायकी और नाअहली कहें, क्योंकि इस इदारे की तरफ से इन 8 को गिरफ़्तार किया गया है जो इसराइल जाते रहे हैं, आते रहे हैं। लेकिन उस वक्त ये अदारा कहाँ पे सोया हुआ था? जब ये लोग पहली बार गए थे, दूसरी बार गए थे, उस वक्त कहाँ थे? बहरहाल अब उन लोगों की शामत आ गई, उनको पकड़ लिया गया। मैं आपके सामने पूरा वो वाक़या रखता हूँ, आपको भी पता चल जाएगा कि ये लोग किस तरह से आसानी के साथ इसराइल जाते थे, वहाँ क्या करते थे। ज़रा मुलाहिज़ा कीजिए जो कुछ खबर शाया हुई है उसके मुताबिक। FIA की जानिब से जारी बयान में कहा गया है कि क्राइम सर्कल मीरपुर ख़ास ने अहम कार्रवाई करते हुए इसराइल में मुलाजमत इख्तियार करने वाले 5 पाकिस्तानी मुलजमान को गिरफ़्तार किया। कहीं पर इनकी तादाद 8 बताई गई है। बहरहाल इस खबर के मुताबिक 3 मुलजम 7 साल तक तलबीब में मुकीम रहे और वहाँ बतौर हेल्पर और कार वाशर मुलाजमत करते रहे। इन मुलजमों ने इसहाक मतात नामी इसराइली एजेंट के ज़रिए एंट्री हासिल की और उसे फ़ीकस 3 से 10 लाख रुपए अदा किए। इन मुलजमों में मियाँ बीवी, उनके 2 बेटों के अलावा 2 सगे भाई भी शामिल हैं। नुमान सिद्दीकी, कामल अनवर, कामरान सिद्दीकी, मोहम्मद ज़ीशान और मोहम्मद अनवर इनके नाम हैं। FIA में नामजद 5 दीगर मुलजमान में सतारा परवीन, मोहम्मद असलम, अब्दुल माजिद सिद्दीकी भी शामिल किए गए हैं। इनमें से 3 अफराद एक बार से ज़ायद इसराइल में मुलाजमत के बाद पाकिस्तान आए। गिरफ़्तार मुलजमान शेंजन वीज़े पर उर्दन एयरपोर्ट से इसराइल दाखिल होते थे। तुर्की, कीनिया, श्रीलंका के रास्ते से भी बजरिया उर्दन एयरपोर्ट इसराइल में दाखिल होते रहे। अपनी रकूम ये मुलजमान वेस्टर्न यूनियन के ज़रिए मीरपुर ख़ास डाकखाने में अपने अजीज़ों को रवाना करते रहे और वतन वापसी के लिए दुबई के रास्ते उर्दन एयरपोर्ट से कराची आते थे। FIA के तर्जमान के मुताबिक मजमूई तौर पर 8 मुलजमान के ख़िलाफ़ पासपोर्ट एक्ट इमिग्रेशन ऑर्डिनेंस के तहत 5 मुकदमा दर्ज कर लिए गए हैं, जबकि दीगर मुलजमान की गिरफ़्तारी के लिए छापे मारे जा रहे हैं। जी, तो आप अंदाज़ा कर लें कि ये मुलजमान शेंजन वीज़े पर, शेंजन वीज़ा ये यूरोपियन ममालिक की तरफ से जारी किया जाने वाला वीज़ा है। बहरहाल इस वीज़े को इन लोगों की तरफ से किस तरह से इस्तेमाल किया गया और उस मुल्क में चले गए जिसमें जाने पर आम आदमियों के पाबंदी है। मैंने बात की कि आम आदमियों के, आम पाकिस्तानियों के इसराइल जाने पर पाबंदी है, लेकिन अगर हुकूमत चाहे तो अपने वफद भेज सकती है, जैसा कि गुज़श्ता हुकूमतों के दौरान ऐसा होता रहा। अब दूसरी बात कर लेते हैं कि किस तरह से मेहनत कश पाकिस्तान में और पाकिस्तान से बाहर जाकर मजदूरी करते हैं, अपना खून पसीना एक करके अपने घर वालों की हालत को बेहतर बनाने की कोशिश करते हैं। और यहाँ पे फिर क्या होता है, हर एक के साथ ऐसा नहीं होता, हर एक ऐसा नहीं करता, खाल खाल लोग ऐसा कर जाते हैं। सऊदी अरब में एक नौजवान मुकीम है, उसका तलक भी सिंध से है, वहाँ से अपने घर वालों के लिए वो भी इसी तरह से खून पसीना एक करके अपनी कमाई भेजता था और उस कमाई को फिर उसके घर वाले किस तरह इस्तेमाल करते थे। उसकी अहलिया का नाम सीमा है, इनके 4 बच्चे हैं। सीमा की PUBG गेम पर किसी भारतीय लड़के से
دعا سلام ہو گئی، دعا سلام دوستی میں بدل گئی اور دونوں نے شادی کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ اس خاتون کا اپنا سگا خامد موجود ہے، بچے بھی ہیں، لیکن دوستی ہوئی اور یہ خاتون بھارت چلی گئی۔ اب آپ کے سامنے جو خبر شائع ہوئی ہے وہ رکھتے ہیں۔ بھارتی میڈیا کے حوالے سے شائع ہونے والی خبر کے مطابق اس کی تفصیلات کچھ اس طرح سے ہیں، آپ سنیں گے تو آپ یہاں بھی اپنا سر پکڑ کر رہ جائیں گے۔ ذرا ملاحظہ کیجیے۔ پاکستان سے تعلق رکھنے والی خاتون پب جی پر بھارتی شہری سے دوستی کے بعد 4 بچوں کے ہمراہ بھارت پہنچ گئی۔ سیما غلام حیدر نامی خاتون کی دہلی کے قریب گریٹر نوئیڈا سے تعلق رکھنے والے ایک شخص سچن سے گیمنگ ایپ پب جی موبائل پر دوستی ہوئی، جس کے بعد دونوں میں محبت پروان چڑھی۔ فون پر منصوبہ بندی کے بعد غیر قانونی طور پر نیپال کے راستے بھارت میں داخل ہونے والی سیما جب گریٹر نوئیڈا پہنچی، جہاں سچن رہائش پذیر ہے، تو خاتون کے ساتھ ان کے 4 بچے بھی تھے۔ گیمنگ پلیٹ فارم کے ذریعے شناسائی کے بعد سیما اور سچن نے ایک دوسرے کے ساتھ آن لائن بات چیت شروع کی، جو محبت میں تبدیل ہوئی، اور سیما نے بھارت داخلے کے بعد گریٹر نوئیڈا کے رابو پورہ علاقے میں کرائے کے اپارٹمنٹ میں سچن کے ساتھ رہنا شروع کر دیا۔ مقامی پولیس کا کہنا ہے کہ اسے اطلاع ملی کہ گریٹر نوئیڈا میں ایک پاکستانی خاتون غیر قانونی طور پر رہ رہی ہے۔ سچن کو پتہ چلا کہ پولیس کو سیما کی موجودگی کی خبر ملی ہے، تو وہ سیما اور اس کے 4 بچوں کے ساتھ بھاگ گیا۔ جس اپارٹمنٹ میں یہ جوڑا رہتا تھا، اس کے مالک برجیش نے پولیس کو بتایا کہ انہوں نے یہ مکان مئی 2023 میں کرائے پر دیا تھا۔ جوڑے نے بتایا کہ ان کی عدالت میں شادی ہوئی تھی اور ان کے 4 بچے ہیں۔ مالک مکان نے پولیس کو مزید بتایا کہ خاتون کے حلیے سے وہ پاکستانی نہیں لگتی، انہوں نے ساڑی پہن رکھی تھی۔ پولیس نے سچن اور سیما کو گرفتار کر لیا اور اس جوڑے سے مزید تفتیش جاری ہے۔ ایک سینئر پولیس افسر نے میڈیا کو بتایا کہ معلومات حاصل کرنے کے بعد ہم نے ان سے رابطہ کرنے کی کوشش کی، لیکن وہ فرار ہو گئے تھے۔ ہم نے ایک ٹیم تشکیل دی اور سرچ آپریشن شروع کیا، جس کے بعد دونوں کی گرفتاری عمل میں آئی۔ ناظرین، آپ اندازہ کریں، یہ خاتون کراچی میں رہائش پذیر تھی، وہاں سے کیسے یہ دبئی پہنچی، کیسے نیپال گئی، نیپال سے کس طرح سے بھارت چلی گئی۔ خامد کمائی کرنے والا تھا، بڑے پیسے بھیجتا تھا، اور اس نے پھر خامد کی کمائی کو اور خامد کے اعتماد کو کس طرح سے ٹھیس پہنچائی۔ اب اس کے خامد کی طرف سے کیا کہا جا رہا ہے وہ بھی ذرا ملاحظہ کیجیے۔ اس خبر کے مطابق جیکب آباد کی رہائشی سیما جکھرانی پسند کی شادی کرنے بھارت پہنچ گئی۔ ان کے شوہر نے ویڈیو بیان جاری کر کے اس کی تصدیق کر دی ہے۔ 4 بچوں کی ماں 29 سالہ سیما اپنے بچوں سمیت کراچی سے دبئی، پھر دبئی سے نیپال اور نیپال سے بھارت پہنچی۔ اس کے شوہر غلام حیدر نے سعودی عرب سے ویڈیو بیان جاری کرتے ہوئے حکومت سے اپنی بیوی بچوں کی واپسی کی اپیل کی ہے۔ شوہر کا کہنا ہے کہ میری اہلیہ اپنے 4 بچوں کے ساتھ کراچی میں مقیم تھی۔ آن لائن گیم کے ذریعے بھارتی لڑکے سے دوستی ہوئی، میری بیوی کو پیار کا جھانسا دے کر بھارت بلایا گیا۔ بھارت کے شہر راہپور پولیس نے میری بیوی اور بچوں کو گرفتار کیا ہے، اب وہ جیل میں ہیں۔ شوہر غلام حیدر جکھرانی نے حکومت پاکستان سے مطالبہ کیا ہے کہ میرے بچے مجھے واپس کرانے میں میری مدد کی جائے۔ دوسری جانب لڑکی سیما کا کہنا ہے کہ میرا شوہر سعودی عرب میں رہتا تھا، 4 سالوں سے اکیلی تھی، آن لائن گیم پر سچن سے پیار ہوا اور بھارت چلی گئی۔ سیما کا اس خبر کے مطابق مزید کہنا ہے کہ میں سچن سے شادی کرنا چاہتی ہوں، واپس پاکستان نہیں جانا چاہتی، جبکہ سیما کے آشنا سچن کا کہنا ہے کہ 2020 میں سیما پب جی پر قریب آئی، مارچ میں نیپال میں ملے اور اب شادی کرنا چاہتے ہیں۔ بھارتی پولیس نے خاتون کو 4 بچوں سمیت اور سچن کو گرفتار کر کے جیل بھیج دیا ہے۔ تو ناظرین، یہ خبر آپ کے سامنے ہم نے اس لیے بھی رکھی ہے کہ ذرا محتاط ہونے کی ضرورت ہے کہ کس طریقے سے یہ زمانہ ایسی چل جاتا ہے، اور پھر کتنا سادہ ہے غلام حیدر۔ وہ کہتا ہے کہ میری بیوی مجھے واپس دلائی جائے، اور بیوی کہتی ہے کہ میں نے ایک اور نکاح کر لیا ہے، ایک اور شادی کر لی ہے، سگا خامد موجود ہے، اس نے شادی کر لی ہے، وہ پاکستان واپس نہیں آنا چاہتی۔ بھارتی پولیس نے اس کو گرفتار کیا ہوا ہے۔ دیکھتے ہیں کہ اس کہانی کا انجام کیا ہوتا ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔